बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी बड़ी खबरें हैं कि वाना में कैडेट कॉलेज पर हमले के बाद दुश्मन के परखच्चे उड़ा दिए गए हैं। 50 हलाकतों का इंकशाफ हुआ है, जबकि बड़ी तादाद में इस वक्त दहशतगर्दों का पीछा करने के लिए अफगानिस्तान के अंदर जो है वो हमले करने की मुकम्मल तौर पे अब प्लानिंग जो है वो सामने आ गई है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी खबर नाज़रीन इस वक्त आ रही है और वो है इस्लामाबाद में एक धमाका हुआ है जिसमें मुतअद्दिद अफराद के जख्मी होने की इत्तलात आ रही है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की खामोशी जो है ये भी बड़ी मानी खेज है, इस पर भी बात करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि आप अच्छी तरह जानते हैं कल दुश्मन ने जो बुज़दिलाना हमला करने की प्लानिंग की हुई थी, जिस तरह से उन्होंने जो ब्लॉक है जहां पे उनको महसूर किया गया था वहां से उन्होंने लाइव स्ट्रीम किया, यानी कि वो पूरी दुनिया को दिखाना चाहते थे कि हम जो है वो बहुत बड़ी प्लानिंग कर रहे हैं। और नाज़रीन, सुसाइड बॉम्बर्स उनके साथ मौजूद थे और प्लानिंग ये थी कि कम से कम 100 जो बच्चे हैं जो वहां पे कैडेट कॉलेज के अंदर स्टूडेंट हैं उनको इस मौके पे मारा जाए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने इन सब को जहन्नुम वासिल कर दिया है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस जैसे ही ये खबरें सामने आना शुरू हुई तो अफगानिस्तान के अंदर भी और उसके बाद भारत के अंदर जो ट्विटर अकाउंट्स हैं उन्होंने कहा जी कि बहुत बड़ी खबर जो है वो सामने आने जा रही है और बहुत ताज़ा तरीन मामलात होने जा रहे हैं। लेकिन वो खबर उस वक्त दब गई कि जब दिल्ली के अंदर धमाके हुए और उन धमाकों का भी आपको पता है ड्रॉप सीन हुआ और जो वहाँ पे मौजूद पुलिस डिपार्टमेंट है और एनी शाहिदीन उन्होंने बताया कि एक मेरूटी गाड़ी जो है उसके अंदर ये जो है वो गैस सिलेंडर धमाका हुआ। और बाद में उन्होंने कहा जी कि चौक चांदनी चौक में ज़्यादा जो तादाद है मुसलमानों की रहती है, तो डेफिनेटली ये मुसलमान ही थे जिनकी गाड़ी में ये सिलेंडर फटा है। तो उन्होंने कहा कि चूंकि ये मुसलमानों की गाड़ी में फटा है तो इसका मतलब ये है कि ये जो है वो सुसाइड बॉम्बिंग है, ये सुसाइड धमाका किया गया। तो ये नाज़रीन इनकी जानिब से घनौना प्रोपेगेंडा किया गया और उसके बाद जो अफगानिस्तान के अंदर नमक हराम है वो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हुए दिखाई दिया। उन्होंने कहा कि ये जो कुछ हो रहा है ये पाकिस्तान को इसकी सख्त सजा मिलेगी और भारत देखना पाकिस्तान के ऊपर अटैक करेगा। तो बड़ी बड़े मनफी किस्म के जो है वो जो ट्विटर हैंडल अफगानिस्तान से हैं उन्होंने इस पर खुशी का इजहार किया कि देखें अब पाकिस्तान की बैंड बजने जा रही है। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त बहुत गैर मामूली हलचल हो रही है पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर पे। लेकिन दूसरी जानिब ये जो वाना के अंदर हमला हुआ था उस हमले पर भी भारत में शादियाने बजाए जा रहे थे कि अब बहुत गैर मामूली और बड़ी आपको खबर मिलने जा रही है। लेकिन नाज़रीन, ये उनके अरमान जो हैं वो आंसुओं में बह गए कि पाक फौज के जो ज़रार कंपनी है SSG कमांडोज हैं उन्होंने दुश्मन के परखच्चे उड़ा के रख दिए, उनके मज़मूम मकासद को खाक में मिलाकर रख दिया है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आप देखिए कि चूंकि इनमें 70% बच्चे वो हैं जो कि ये पाकिस्तान अफगानिस्तान का जो बॉर्डर एरिया है वहां पे ये वाना के अंदर कैडेट कॉलेज था, तो चूंकि वहां पे बहुत बड़ी तादाद में मुकामी बच्चे मौजूद थे तो उसके बावजूद आप अंदाजा लगाइए कि जो खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला हैं सुहेल आफरीदी उनकी जानिब से मुकम्मल तौर पर खामोशी जो है वो देखी गई। यानी जो फौज की मजम्मत करते हुए फौज के बारे में इंतहाई घटिया किस्म के इल्ज़ाम लगाते हुए दिखाई देते हैं कि देखें जी फौज जो है वो वहां पे कुत्ते मस्जिद में बांध दिए, तो वो इस तरह के घिनौने इल्जामात के ऊपर FIR भी दर्ज हो चुकी है और मामलात इनके खिलाफ जाएंगे क्योंकि जो सबसे बड़ा नाज़रीन इमरान खान को नुकसान पहुंचाने वाले और उसको जेल में रखने वाले जो अनासर हैं वो उनकी ये टीम है, नाअहल और नकमी टीम होती है जो कि ना तोल के बोलते हैं बल्कि उन्होंने सिर्फ बढ़के मारनी होती है और बढ़के जो है वो इन सब के लिए मुसीबत बन जाती हैं। अब देखिए कि दहशतगर्दों के हवाले से तो इन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान के ऊपर हमला हुआ है तो हम इजहार ताज़ियत के लिए काबुल जाएंगे, लेकिन
پاکستان میں فوجی جوانوں کو شہید کیا جاتا ہے تو ان کی زبانیں بند ہو جاتی ہیں اور گونگے ہو جاتے ہیں یہ. اسی طرح سے وانا کیڈٹ کالج میں جس طرح سے اٹیک کرنے کی کوشش کی وہاں پہ بڑی ان کی مجرمانہ خاموشی ہے. مطلب یہ کہ آپ جو ہے وہ پاکستان مخالف یا فوج کے بکس کے اندر اس قدر اندھے ہو چکے ہیں کہ آپ نے اس چیز کے اوپر نہ مذمت کرنی ہے نہ اس کے خلاف کوئی بیانات دینے ہیں جیسے کہ آپ سب کچھ خود کروا رہے ہو. تو دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے کہ اس حملے کے بعد جو ہے وہ فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ بدلہ افغانستان کی سرزمین پہ لیا جائے گا. لیکن انیشلی کیڑے مکوڑوں کو مارنے کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے. خبر یہ آ رہی ہے ناظرین کہ پاکستان کی مسلح افواج نے ابھی ریسنٹلی جو کارروائیاں کی ہیں ان میں شوال کے اندر 8 دہشت گرد مارے گئے تھے اور اس کے بعد جو 13 دہشت گرد ہیں وہ مارے گئے تھے اس میں وادی عراق کے اندر اور 30 دہشت گرد بلوچستان کے اندر. مجموعی طور پہ 50 کو جہنم واصل کیا گیا ہے 24 گھنٹوں کے اندر اندر اور میسج دیا گیا ہے دشمن کو کہ تمہیں نہ اندر پناہ ملے گی اور نہ ہی باہر. افغانستان میں دہشت گردوں کے جو کیمپس ہیں وہاں پہ یہ دہشت گرد وانا میں جو اٹیک کر رہے تھے ان کی مکمل طور پہ رابطے تھے جن کو ٹریس بھی کیا گیا ہے. تو اب کسی قسم کا کوئی ابہام تو رہا نہیں تو اس وجہ سے پلاننگ یہ کی جا رہی ہے کہ اب جو ہے وہ افغانستان کے اندر اٹیک جو ہیں وہ کیے جائیں گے وہاں پہ حملے کیے جائیں گے. جبکہ دوسری جانب ناظرین احمد مسعود جو ہے وہ پاکستان سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بتائیں ٹارگٹس ہم اڑائیں گے آپ جو ہے وہ بس ہمیں سپورٹ کریں آپ کو اس میں ہاتھ گندے کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس گند کو ہم سنبھال لیں گے. انہوں نے کہا کہ اس وقت افغانستان کے اندر تقریباً 40 کے قریب دہشت گرد گروپس موجود ہیں جن کی سرپرستی افغان طالبان کر رہے ہیں جس میں ایک پاکستان کے اوپر حملے کرنے والی ٹی ٹی پی جو ہے وہ بھی شامل ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے وہ آرام سے بیٹھیں اور ہمیں بتائیں. لیکن ناظرین کیسے پاسبل ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس طرح سے کرے؟ پاکستان نے جب ڈائریکٹ بدلہ لینا ہے تو پاکستان کو ڈائریکٹ ہی لینا چاہیے اور دہشت گردوں کے ہائیڈ آؤٹس جو ہیں ان کو چن چن کے نشانہ بنائیں. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستانی سرحد کے قریب غیر معمولی موومنٹ بھارتی فوج کی نوٹ کی گئی ہے جس کے بعد پاکستان کی مسلح افواج بھی ہائی الرٹ پر ہیں. دشمن نے جو فاسٹ فلیگ آپریشن کرنا چاہتا تھا جو پلاننگ کر رہا تھا وہ تو بری طرح سے ناکام ہوئی ہے کیونکہ ابتدائی طور پہ اور وہاں پہ جو شواہد ملے ہیں اس سے یہ پتہ چلا ہے کہ یہ گیس سلنڈر دھماکہ تھا جس کے بعد متعدد گاڑیوں کے اندر دھماکے ہوئے. لیکن اس کے اندر وہ خود لوگ بھی موجود تھے 4 لوگ میروٹی گاڑی کے اندر موجود تھے جو کہ چاروں کے چاروں اس میں مارے گئے. اور اس کے بعد جو ہے وہ پراپیگنڈا کیا جا رہا ہے جی کہ یہ مسلمانوں کی جانب سے اٹیک کیا گیا. یہاں تک کہ ناظرین 350 کلو گرام دھماکہ خیز مواد بھی پکڑنے کا دعویٰ کیا گیا. آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بھارت کی ایک پولیٹیشین کی جو گاڑی ہے اس سے جو بہت بڑی ہزاروں کلو گرام دھماکہ خیز مواد پکڑا گیا تھا اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ممکنہ طور پہ الیکشن کیمپین کے دوران جو ہے استعمال کیا جا سکتا ہے. اور یوگی آدتیہ ناتھ نے ناظرین جو ان کے ایک وزیر اعلیٰ ہیں گجرات کے انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ یہاں پہ ہوا ہے یہ بہار کے اندر بھی ہو سکتا ہے. یعنی انہوں نے پوری پلاننگ کی ہوئی ہے. دعویٰ تو انہوں نے کیا جی ہم نے تمام چیزیں ہائی الرٹ پہ رکھی ہوئی ہیں لیکن صورتحال جو ہے وہ اس طرح کی نظر آ رہی ہے کہ کسی وقت بھی کوئی اس طرح کا کام کر کے اس کا الزام پاکستان پہ لگا کے فوری طور پہ جس طرح سے رات انہوں نے کیا تھا لیکن وہ چونکہ رات کو فوری طور پہ بیانات دے دیے گئے تھے اس لیے ان کو کور کرنا ذرا مشکل تھا. اس لیے بعد میں جو پاکستان کے خلاف گودی میڈیا کو فیڈ کیا گیا تھا اس کے حوالے سے انہوں نے جو ان کی وزارت ہے اطلاعات و نشریات کی اس نے ان کو کہا کہ فوری طور پہ پاکستان کے خلاف جو ہیں وہ اس کے الزامات لگانے بند کر دو کیونکہ جو چیزیں گراؤنڈ کے اوپر سامنے آئی ہیں وہ ایسی ہیں کہ ان کو جھٹلایا نہیں جا سکتا ہے. اور ناظرین دوسری جانب ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے کہ G11 کے قریب جوڈیشل کمپلیکس میں ایک خودکش حملہ ہوا ہے. ناظرین یہ خودکش حملہ جو ہے ایک بہت ہی خوفناک دھماکہ تھا جس کے بعد وہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ 13 سے 14 افراد جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں اور 5 افراد کی شہادت بھی ہوئی ہے. سوسائڈ بمبر جو ہے اس کا وہاں پہ باقیات جو ہیں وہ دیکھی جا سکتی ہیں. ابتدائی طور پہ ابھی کسی نے ذمہ داری قبول نہیں کی ہے لیکن یہ بڑا افسوسناک واقعہ جو ہے وہ اسلام آباد کے اندر پیش آیا ہے اور یہ ایک دہشت گردانہ کارروائی کی گئی ہے. ڈیفینیٹلی جو پہلے وانا کے اندر ہوا اور اب اسلام آباد کے اندر ہوا تو اس کے تانے بانے تو آپ دیکھیں گے تو آپ کو افغانستان سے ملیں گے اور وہاں پہ بھارت بیٹھا ہوا بھارت کی جانب سے یہ سب کچھ کروایا جا رہا ہے. تو اب جو ہے وہ ناظرین افغانستان میں
دہشت گرد اور ان کے جو ہینڈلرز ہیں ان کو ٹھوکنے کا وقت ہو چکا ہے۔ اب کسی قسم کی کوئی بھی رعایت نہیں کرنی چاہیے۔ جو بھی انٹیلیجنس اطلاعات ڈیفینیٹلی اس کے اوپر سامنے آتی ہیں، اس کے اوپر پہلے تو کارروائیاں ہو رہی ہیں، لیکن جو ابھی اس میں تحقیقات سامنے آئیں گی اس میں پتہ چلے گا کہ اس کے جو ہے وہ تانے بانے کہاں سے ملتے ہیں۔ آپ دیکھیے گا کہ یہ بھی افغانستان سے ملیں گے اور پھر وہاں پہ حملہ کرنے کے لیے پاکستانی شاہین بھی تیار ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔